السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم دوستو، آج ہم لوگ سیکھیں گے کھڑا زیر۔ کھڑا زیر کی علامت کیا ہے، اس کو کس طرح سے پڑھتے ہیں، یہ ہم آج سیکھیں گے۔ چلیے شروع کرتے ہیں بلا کسی تاخیر کے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کھڑا زیر، دیکھیے کھڑا زیر جو ہوتا ہے یہ نیچے کی طرف ہوتا ہے، کھڑا زبر جو ہوتا ہے یہ اوپر ہوتا ہے۔ کھڑا زیر برابر ہے یا کے، جیسے با کھڑا زیر بی، با یا زیر بی اکول ٹو بی، یعنی جتنا با یا زیر بی کو کھینچنا ہے اتنا ہی با کھڑا زیر بی کو بھی اتنا ہی کھینچ کر پڑھنا ہے۔ حمزہ کھڑا زیر ای، با کھڑا زیر بی، تا کھڑا زیر تی، سا کھڑا زیر سی، جیم کھڑا زیر جی، ہا کھڑا زیر حی، خا کھڑا زیر خی، دال کھڑا زیر دی، زال کھڑا زیر زی، را کھڑا زیر ری، زا کھڑا زیر زی، سین کھڑا زیر سی، شین کھڑا زیر شی، صاد کھڑا زیر سی، ضاد کھڑا زیر غی، طا کھڑا زیر طی، ظا کھڑا زیر ضی، عین کھڑا زیر عی، غین کھڑا زیر غی، فا کھڑا زیر فی، قاف کھڑا زیر قی، کاف کھڑا زیر کی، لام کھڑا زیر لی، میم کھڑا زیر می، نو کھڑا زیر نی، واو کھڑا زیر وی، ہا کھڑا زیر ہی، حمزہ کھڑا زیر ای، یا کھڑا زیر ی، یا کھڑا زیر ی۔ یہاں پہ مشق جو ہے وہ دی گئی ہے، اس کو ہم ہجے متن دونوں طرح سے پڑھ لیتے ہیں۔ حمزہ کھڑا زیر ای، لام کھڑا زبر لا، فا زیر فی ای لا فی، با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی بی ہی، عین زیر عی، با الف زبر با، دال زیر دی، ہا کھڑا زیر ہی، عبادی ہی، را پیش رو، سین پیش سو، لام زیر لی، ہا کھڑا زیر ہی، رسولی ہی، نو واو پیش نو، را زیر ری، ہا کھڑا زیر ہی، نوری ہی، واو زبر و، قاف یا زیر قی، لام زیر لی، ہا کھڑا زیر ہی، وقیلی ہی، ہا کھڑا زبر ہا، لال زیر زی، ہا کھڑا زیر ہی، ہا زی ہی، با زیر بی، قاف زبر کا، لام زیر لی، میم کھڑا زبر ما، تا زیر تی، ہا کھڑا زیر ہی، بکلماتی ہی، با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، یا کھڑا زبر یا، تا زیر تی، ہا کھڑا زیر ہی، بآیاتی ہی، با زیر بی، قاف زیر کی، تا الف زبر تا، بی کی تا، با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی، بکتابی ہی، با زیر بی، یا زبر یا، میم یا زیر می، نو زیر نی، ہا کھڑا زیر ہی، بیمینی ہی، فا یا زیر فی، ہا کھڑا زیر ہی، فی ہی۔ اس کو ایک مرتبہ سرسری نگاہ سے متن پڑھ لیتے ہیں۔ ایلافی بہ عبادہ رسلہ نورہ وقیلہ ھذہ بکلماتہ بآیاتہ بکتابہ بیمینہ فیہ۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔